ناظرین, اگر ہم اس وقت وقت ہوا چاہتا ہے ہمارے فکر انگیز سیگمنٹ کا, جس کا نام ہے ذرا سوچئے گا. ناظرین اکرام, رمضان المبارک میں ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کا حکم دیا گیا ہے, اور اس کے علاوہ بھی زندگی کے ہر شعبے میں ہمیں نیکیاں کرنے کی تاکید کی جاتی ہے اللہ کریم اور آقا کریم کی جانب سے. اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ دینے والا ہو. تو ہمیں اپنا فائدہ سوچے بغیر زیادہ سے زیادہ دوسروں کے ساتھ بھلائی سے پیش آنا چاہیے, کیونکہ جو ہاتھ پھول تقسیم کرتے ہیں ان ہاتھوں میں بھی خوشبو باقی رہ جاتی ہے. ذرا سوچئے گا. دشت نہ سمجھو اس دنیا کو, یہ دنیا